جی دوستو آپ سے مدبرہ گزارش ہے ایک بار ہمارے ساتھ مل کے دروشی پڑھ لیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم. یا حیو یا قیوم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. امجد علی افیشل چینل دیکھنے والے میرے تمام دوستوں کو السلام علیکم. دوستو کافی سارے دوست کمنٹس بھی کرتے تھے, کئی واٹس ایپ پہ بھی میسیجز کرتے تھے کہ آپ اپنے گھر کے کبوتروں کو شوق کروائیں. تو دوستو آج میں آپ کو اپنے گھر کے کبوتروں کے چند کبوتروں کا شوق کرواؤں گا. میرے پاس ہیں تھوڑے سے ہی ہیں, میں نے صرف اپنے شوق کے لیے رکھے ہوئے ہیں. یہ بچے اڑاتے ہیں یا نہیں اڑاتے, ٹھیک ہے نا. ویسے میں نے لیے چیمپئن بھائی کے گھر سے, ان کے کبوتر ہیں یہ, چیمپئن بھائی کے بڑے کبوتر میں نے ان سے لیے. ان کے میں نے کافی بچے بھی سیل کیے ہیں, ٹھیک ہے نا. کئی دوستوں نے پسند کیے ہیں, کئیوں نے اعتراض بھی کیا, ٹھیک ہے نا. ملی جلی اس کی رائے ہے, لیکن یہ کبوتر مجھے ذاتی طور پہ ویسے اچھے لگتے ہیں, اس لیے میں لے کر آیا ہوں. آپ کو شوق بھی کراتا ہوں, آپ بھی شوق کر کے بتائیے گا کہ یہ کس طرح کے ہیں. یہ دوستو یہ کبوتر ہے دوستو سارے میرے, ٹھیک ہے نا. یہ سارے بلٹ سہارنپوری کبوتر ہیں. خاص کر کے یہ شعیب بھائی کے لیے ویڈیو ہے, ٹھیک ہے. شعیب بھائی پنڈی سے, ان کے پاس بھی یہی کبوتر ہیں. دیکھیں شعیب بھائی, میں نے بھی یہی کبوتر رکھے ہیں, اپنے شوق کے لیے رکھے ہیں. کوئی ان میں میں نے وہ نہیں دوسرا. یہ سب کے سب چیمپئن کے گھر کے کبوتر ہیں, اور یہ میں نے انہی سے ہی لیے ہیں, انہی سے ہی بنایا ہیں لے کر میں نے. یہ تقریباً میں نے 30 پیس ان سے لیے ہیں, ٹھیک ہے نا. اس میں کچھ جوڑے لگے ہوئے ہیں, کچھ نہیں لگے ہوئے. بالکل لاکھے بلٹ سہارنپوری ہیں, اور کچھ جو ہے جو سہارنپوری سلارے سہارنپوری ہیں, بلٹ سہارنپوری ہیں یہ سارے. تو آپ کو میں شوق بھی کراتا ہوں چاندے کبوتروں کا, اور آپ بھی ضرور بتائیے کمنٹس میں کہ آپ کو کس طرح کے لگے ہیں یہ. یہ ایک سرخا جوڑا, یہ ان کے گھر کا نہیں ہے, یہ مجھ سے کسی نے رکھوایا ابھی تک رابطہ نہیں کیا انہوں نے. یہ سرخا جوڑا جو نا یہ ان کے گھر کا نہیں ہے, باقی یہ سارے انہی کے گھر کے کبوتر ہیں. یہ دوستو ابھی ینگ ہے, ان میں زیادہ تر پیس ینگ ہے. یہ بلٹ سہارنپوری کبوتر ہے جو چیمپئن بھائی نے خود بنایا ہے. یہ مجھے بس اچھے لگتے ہیں, مجھے پیارے لگتے ہیں, میں اپنے شوق کے لیے لے کر آیا ہوں. یہ سارے کبوتر انہی کے گھر کے ہیں میرے پاس. ماشاءاللہ صحیح زور آور کبوتر ہیں, دیکھیں ماشاءاللہ. چار انگلی ہڈی ہے اس کی, بند جوڑ ہے. یہ کڑی میں نے پہنائی ہے, لگا ہوا جوڑے جو لگے ہوئے جوڑے ہیں میں نے کڑی پہنا دی ہے. یہ لے دوستو, یہ بلٹ کبوتر ہیں, یہ خود انہوں نے بنایا. اس میں کوئی ٹیڈی کبوتر ڈال کے ان میں لاکھے بھی نکلتے ہیں. میرے پاس لاکھے بھی ہیں, ان میں سے لاکھے بھی نکلتے ہیں, وہ بھی ہیں. میں ان کا بھی چند کبوتروں کا شو کرواؤں گا آپ کو. یہ پیس ہے دوستو, یہ وقت کے ساتھ ساتھ آنکھیں بھی چینج کر لیتے ہیں. جیسے جیسے بچے پالتے ہیں تو ویسے یہ آنکھیں جرکان اور کریم کر لیتے ہیں, بوس کی آنکھ جسے کہتے ہیں. اور بھی دوستوں کے پاس بڑے بڑے اچھے ہیں, ان سے بھی نایاب کبوتر ہیں. بس اپنے اپنے شوق کی بات ہے دوستو. چار انگلی ہڈی ہے اور اس کی بھی بند جوڑ ہے. کئی کبوتروں کے تو جوڑ بھی کھلے ہیں, بالکل کھلے, لیکن پھر بھی یہ بچے اڑاتے ہیں اللہ کے فضل سے. ماشاءاللہ دوستو, ضرور کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کو میرے شوق والے کبوتر کیسے لگے ہیں. آپ کے کمنٹس کا بے چینی سے انتظار رہے گا. یہ بھی پٹھا ہے, نر ہے. یہ ایک جیسے ہی سارے, مجھے نر مادی کی تھوڑا کنفیوژن ہو جاتی ہے کیونکہ میں نے ابھی انہیں رنگ نہیں ڈالے.
ماشاءاللہ ملائمیت بھی کافی ہے، ویٹ لیس کاؤنٹر ہے، زور آور بھی یہیں دیکھیں ماشاءاللہ ایسے زور لگا رہا ہے نکلنے کے لیے، چار انگلی ہڈی ہے اس کے بھی، بند جوڑ ہے، بلٹ کبوتر ہیں دوستو جو میرے دوست نے خود بنائے ہیں اپنی محنت کے ساتھ، اچھے کبوتروں کے کراس کر کے، یہ فیمیل ہے، دوستو آپ کے کمنٹس کا بے چینی سے انتظار رہے گا، بتائیے گا کبوتر کیسے لگے ہیں، ماشاءاللہ دیکھیں چھوٹے نور کے کبوتر ہیں، انشاءاللہ تعالی موقع ملا تو اس بار ان کی چھت سے جو وہ کبوتر اڑاتے ہیں ان کا بھی شوق رہوں گا، وہ اڑاتے بھی یہی کبوتر ہیں چھت پہ، اس کی بھی چار انگلی ہڈی اور بند جوڑ ہے، یہ سارے کبوتروں کے بند جوڑ نہیں، کھلے جوڑوں کے بھی ہیں اس میں، یہ نہیں دوستو ابھی ان کے جیسے میرے پاس اور بھی ہیں، یہ 10-12 پیس ہیں یہ اس طرح کے، تو آپ کو چند پیس اب لاکھوں کا شو کرواتا ہوں، ان میں لاکھے بھی نکلتے ہیں، کل سرے کل دمبے بھی نکلتے ہیں انہیں میں سے، آپ کو لاکھوں کا شو کرواتا ہوں، ماشاءاللہ دوستو کافی بڑے سائز کا کبوتر ہے، آگے سے دیکھیں اس کا سینہ بھی کتنا چوڑا ہے ماشاءاللہ، لیکن یہ ویٹ لیس کبوتر ہے، بالکل کاغذ کی طرح کبوتر ہے، اور ملائمیت بھی کافی ہے اس میں، بس میرے پسند کرنے کی وجوہات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں، لیکن اس کبوتر کا جوڑ کافی کھلا ہے، یہ پھر بھی یہ ماشاءاللہ کام کرتے ہیں، ان میں یہ سفید آنکھ جرکان آنکھ کے اس طرح کے نکلتے ہیں کبوتر، آہستہ آہستہ آنکھ یہ صاف کر لیتے ہیں، یہ بھی جرکان آنکھ کے ہو جاتے ہیں، اس کی دسویں کا نہیں آ رہی ہے ادھر سے، چار انگلی ہڈی اور چار انگلی ہڈی ہے، اور جوڑ اس کا کھلا ہے دوستو، جوڑ اس کا کھلا ہے، یہ دیکھیں یہ دوستو ایک ہی بلڈ لائن ہے، دیکھیں ان میں سے لاکھے بھی نکلتے ہیں، اس طرح کے سلارے بھی نکلتے ہیں، بس مجھے یہ اچھے لگتے تھے، میرے دل کو اچھے لگتے تھے، میں نے ان سے یہ پرچیز کی ہیں، یہ فیمیل ہے، ماشاءاللہ دوستو ان کے نور دیکھیں کیسے باریک نور کے کبوتر ہیں، یہ نوک پلک ان کی ماشاءاللہ بہت فائن ہے، چار انگلی ہڈی ہے، جوڑ اس کا بھی ہلکا سا کھلا ہے، یہ فیمیل ہے، زور آور کنڈا ہے ماشاءاللہ اس کا، یہ فیمیل ہے، ان میں پھکے بھی ہیں گہرے بھی ہیں، یہ ملے جلے ہی ہیں، یہ کبوتر
کیونکہ ماشاءاللہ کیسے سٹل کبوتر ہیں, ایک جگہ پہ سٹل ہو جاتے ہیں وہیں پہ, اپنے جسم کو نا بالکل بند کر لیتے ہیں. اس کی چار انگلی ہڈی ہے, بلکہ سوا چار انگلی ہڈی کہہ سکتے ہیں, اور کھلا جوڑ ہے اس کا. یہ گلوے بھی نکالتے ہیں, میرے پاس گلوی بھی فیمیل ہے, انہیں میں سے نکلی ہوئی ہے. دوستو اس طرح کے اور بھی ہیں میرے پاس, تو یہ میں آپ کو آخری پیس کا شو کرواتا ہوں, پھر موقع ملا تو انشاءاللہ تعالی باقی کے دوسروں کا بھی شو کرواؤں گا. لیکن آپ کے کمنٹس کا بے چینی سے انتظار رہے گا کہ آپ بتائیے گا کہ آپ کو یہ کبوتر کیسے لگے ہیں. یہ دوستو میں نے صرف اپنے شوق کے لیے لیے ہیں, یہ سیل کے لیے نہیں ہے. ماشاءاللہ یہ بھی کافی بڑے بزرگ کی ہے, لیکن میل ہے, یہ کافی بڑے بزرگ کا ہے, یہ ماشاءاللہ ویٹ لیس میل ہے. یہ دیکھ بوتل کی طرح جسم آگے سے چوڑا اور پیچھے سے بند, اس کا جوڑ بند ہے. تیز بڑے ہیں, نکل ہی نہ جائیں, ڈر ہی لگتا ہے. بلٹ نے اسی وجہ سے کہتے تھے کہ یہ گیالیوں میں لگتے تھے, پاس نہ بڑی تیزی سے اڑ جاتے تھے, تو اس لیے ان کا نام بلٹ گولی کی طرح نکلتے ہیں پاس سے. یہ دوستو یہ ایک ہی بلڈ لائن ہے, یہ لاکھیں بھی نکالتے ہیں, یہ اس طرح کے سلارے بھی نکالتے ہیں, کیونکہ ان میں 24 والے کبوتر بھی شامل ہیں, 10 نمبر کبوتر, 128 نمبر اور 64 نمبر 24 والے کبوتر بھی ان میں شامل ہیں. دوستو آپ کے کمنٹس کا بے چینی سے انتظار رہے گا, ضرور بتائیے گا. دوستو پھر ملیں گے کسی نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اجازت دیں. پاکستان زندہ باد, خدا حافظ دوستو.